दोस्तों, इस वक्त पूरी दुनिया में 8.2 बिलियन के करीब लोग आबाद हैं, जिनमें सिर्फ 1 करोड़ 35 लाख के करीब यहूदी आबाद हैं। अगर हम माशी और इक्तिसादी सूरत हाल की बात करें तो यहूदी लोग सबसे आगे हैं। दुनिया में जितनी भी बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, उनमें से बहुत सी की मिल्कियत यहूदी लोगों की है। इन यहूदियों की सबसे ज़्यादा आबादी आज रियासत इसराइल में आबाद है। इसराइल की फ़ौज में लड़कियों की तादाद बहुत ज़्यादा है। आखिर क्या वजह है इसराइल अपनी फ़ौज में ज़्यादातर लड़कियों को ही भर्ती क्यों करता है? इसराइल का क़याम कब और किस सन में हुआ था? इसराइल के पहले बनने वाले वज़ीर आज़म का क्या नाम था? यहूदी लोग किस नबी की नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं? यरूशलेम मुसलमानों, यहूदियों, ईसाइयों के लिए इतनी अहमियत क्यों रखता है? यहाँ की औरतें इतनी खूबसूरत क्यों हैं? इसराइली औरतों के जादुई हुस्न में कौन सा राज पोशीदा है? इसराइल में रात के वक्त नाइट क्लबों में क्या होता है? साइंस और टेक्नोलॉजी पर इसराइल इतना पैसा खर्च क्यों करता है? आखिर क्या वजह है कि अमेरिका जैसी ताकत भी इसराइल के आगे झुकने पर मजबूर हो जाती है? ईरान के अलावा अरब ममालिक के इसराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मल क्यों हैं? आज के जदीद दौर में इसराइल के बारे में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले कॉमन सवाल यही हैं। दोस्तों, इसके अलावा हम हालिया ईरान इसराइल जंग पर भी एक नज़र डालेंगे और देखेंगे कि किस मुल्क को कितना नुकसान उठाना पड़ा। अगर आप इन तमाम सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, इसराइल इस वक्त दुनिया में तीसरी बड़ी माशी कुव्वत है। इसराइल का सालाना जीडीपी 500 अमरीकी डॉलर्स के करीब है। यरूशलेम की सरजमीन मुसलमानों के लिए मुक़द्दस तरीन समझी जाती है, लेकिन आज इस सरजमीन पर यहूदी आबाद है। रकबे के लिहाज से इसराइल एक छोटा मुल्क ज़रूर है, लेकिन इसका असर रसूख दुनिया के पेशतर ममालिक पर हावी है। दोस्तों, इसराइल मगरबी एशिया का एक वो मुल्क है जो बहीरा रूम के जनूब मशरकी साहिल पर वाक़ है। इसके शिमाल में लबनान, शिमाल मशरिक में साम, मशरिक में उर्दन, मशरिक और जनूब मशरिक में फ़लस्तीन और जनूब में मिस्र, खलीज अक़बा और बहीरा अहमर वाक़ है। इसराइल खुद को यहूदी जमहूरिया कहलाता है और दुनिया में वाहिद यहूदी अक्सरियती मुल्क है। दोस्तों, इसराइल मशरिक़ वुस्ता में वाक़ एक ताकतवर और मजबूत रियासत है। 14 मई 1948 को डेविड बेन गुरियान ने इसराइल के क़याम का ऐलान किया था। मुबस्सिरीन के नज़दीक इसराइली रियासत का क़याम हमेशा एक मुतनाज़ा फैक्ट रहा है। अपने क़याम के बाद से मुसलसल ये रियासत सियासी कशमकश और तनाव का शिकार रही है। इसका कुल रकबा सिर्फ 21,937 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। ये रकबे के लिहाज से दुनिया में तकरीबन 139वें नंबर पर आता है। इसका मतलब ये है कि जुग्राफियाई तौर पर यह अब भी दुनिया की छोटी रियासतों में शुमार होता है। इसराइल की कुल आबादी 10 मिलियन के करीब है। आलमी फौजी ताकत और टेक्नोलॉजी के हवाले से इसका असर नुमाया है। तकाबली तौर पर दुनिया भर में मुसलमानों की तादाद यहूदियों से ज़्यादा है, ताहम मुस्लिम हुक्मरान सियासी और अश्करी फैसलों में मुत्तहिद और मौसर किरदार अदा करने में नाकाम रहे हैं। इसराइल में पैदा होने वाले बच्चों को एक ख़ास किस्म की तरबियत दी जाती है कि वो बड़ा होकर रहनुमा बन जाए। यहाँ की ख़वातीन दौरान हमल खुसूसी सरगर्मियों में मशगूल रहती हैं, जैसे कि इंतहाई मुश्किल किताबें पढ़ना और पेचीदा मसाइल को हल करना। इसराइल के अंदर हामिला ख़वातीन का बेहतरीन ख्याल रखा जाता है। इसराइल के अंदर शतरंज बड़े शौक से खेली जाती है। इस वजह से यहूदी लोग होशियार और अक्लमंद तसव्वुर किए जाते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर सुना होगा कि इसराइल के अंदर बैतुल मुक़द्दस की सरजमीन यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है। आखिर ये सरजमीन तीनों मज़ाहिब के लिए इतनी ख़ास क्यों है? दोस्तों, ये सरजमीन मजहबी, तारीख़ी और दोस्ती तीनों लिहाज से पूरी दुनिया के लिए गैर मामूली अहमियत रखती है। दर हकीकत ये वो जगह है जिसे यहूदी मर्दा की सरजमीन समझते हैं, ईसाई इसे मुक़द्दस सरजमीन कहते हैं और मुसलमान इसे अपनी पहली बादशाहत मानते हैं। दोस्तों, यरूशलेम एक मुतनाज़ा खित्ता तसव्वुर किया जाता है। फ़लस्तीन और इसराइल दोनों इसको अपना दारुल खिलाफा मानते हैं। यहाँ पर यहूदियों की एक कदीम इबादत गाह मौजूद थी, जिसे उनके अक़ीदे के मुताबिक अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दोबारा तामीर करने का हुक्म दिया था। गिरी हुई दीवार इस इबादत गाह के बाकी मानदा मरकज़ी दीवार का एक हिस्सा है। इस दीवार को दीवार गिरिया भी कहते हैं। सब यहूदी यहाँ पर इबादत करने के लिए आते हैं, इसलिए ये सारा इलाका इसराइल के ज़ेरे कंट्रोल है।
یہ شہر یہودیوں کے لیے انتہائی اہمیت سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، موعود وہی شہر تھا جہاں تقریباً 3000 سال پہلے حضرت سلیمان نے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا تھا۔ ہیکل سلیمانی اور تابوت سکینہ کا ذکر مذہبی تاریخ کے حوالے سے بکثرت سننے کو ملتا ہے، لیکن حقائق کا علم بہت کم پایا جاتا ہے۔ اگرچہ مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں میں اس کے متعلق مختلف آراء بھی بیان کی جاتی ہیں، تاہم اہم نکات اور واقعات پر تاریخ دانوں کا اتفاق پایا جاتا ہے۔ یہودیوں کی جائے پیدائش بھی یہی سرزمین ہے، جن کا سلسلہ نسب حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے جا ملتا ہے۔ یہودی لوگوں کی خاص پہچان یہ ہے کہ یہ لوگ سیاہ اور سفید رنگ کا لباس پہنتے ہیں، سر کے اوپر ٹوپی پہنتے ہیں اور کانوں کی دونوں سائیڈوں پر بالوں کی لمبی لمبی لٹیں رکھتے ہیں۔ ان کو جوئش آرتھوڈاکس بھی کہا جاتا ہے۔ عیسائی لوگوں کے لیے بھی یروشلم انتہائی مقدس سرزمین سمجھی جاتی ہے، اور یہ وہی مقام ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی۔ عیسائی لوگ حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا سمجھتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ وہ پیغمبر ہیں جو معجزہ خداوندی سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے۔ عیسائی لوگوں کا ماننا ہے کہ یروشلم ہی وہ جگہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لٹکایا گیا تھا، لیکن مسلمان اس بات کی نفی کرتے ہیں۔ مسلمانوں کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اوپر آسمان پر اٹھا لیا تھا۔ ہر سال لاکھوں عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مقدس مقام کی زیارت کے لیے یروشلم آتے ہیں، اس لیے یہ سرزمین عیسائیوں کے لیے بھی اتنی مقدس ہے جتنی یہودیوں کے۔ دوستو، اب ذرا بات کر لیتے ہیں مسلمانوں کی۔ یروشلم کی سرزمین مسلمانوں کے لیے اس لیے مقدس سمجھی جاتی ہے کیونکہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ اول بھی اسی سرزمین پر موجود ہے، اور مسجد اقصیٰ بھی۔ خانہ کعبہ سے پہلے بیت المقدس ہی مسلمانوں کا پہلا قبلہ اول مانا جاتا تھا۔ معراج کا واقعہ بھی اس سرزمین پر رونما ہوا تھا، جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ملاقات کے لیے آسمانوں پر تشریف لے گئے تھے۔ مسجد اقصیٰ کا ذکر قرآن مجید کی سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیات میں موجود ہے۔ مسجد اقصیٰ کے اوپر سنہری رنگ کا گنبد ہے، اس کے پورے احاطے کو حرم شریف کہتے ہیں۔ دوستو، اب ذرا بات کر لیتے ہیں اسرائیل کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق کے بارے میں۔ دوستو، یہ بات یقیناً آپ کے لیے حیرت کا باعث ہوگی کہ کچھ رپورٹس کے مطابق اسرائیل کے اندر سود پر مکمل پابندی ہے۔ مسلمانوں کی طرح یہودی لوگ بھی سود کو حرام سمجھتے ہیں۔ یہودی نسل کے لوگ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، لیکن اسرائیل کو ان کا حقیقی وطن سمجھا جاتا ہے۔ اسرائیل دنیا کی واحد ریاست ہے جہاں پر یہودی مذہب کو قانونی اور مذہبی حیثیت حاصل ہے۔ اگر ہم ٹیکنالوجی کی بات کریں تو اسرائیل اپنی مجموعی داخلی پیداوار کا 4% ریسرچ اور ڈیولپمنٹ پر خرچ کرتا ہے۔ اسی ٹیکنالوجی کی بنیاد پر اسرائیل پوری دنیا پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے اسرائیل دنیا بھر میں کمپیوٹر اور سافٹ ویئر ٹیکنالوجی میں دنیا بھر میں سب سے آگے ہے۔ اس کی بنیادی وجہ بنیادی لیول سے ٹیکنالوجی کی تعلیم ہے، اور یہ کام سکول لیول سے ہی شروع کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم اسرائیل کے اندر شرح خواندگی کی بات کریں تو یہ 100% پر مبنی ہے۔ دوستو، اسرائیل کے اندر سفر کی سہولیات عالمی معیار کی ہے۔ بہترین بس سروس، اچھی ٹیکسیاں، اس کے علاوہ آپ کو سڑک پر چلتی ہوئی ٹرام ٹرین نظر آئے گی۔ زیادہ تر اس ٹرام ٹرین میں غیر ملکی سیاح سفر کرتے ہیں۔ اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ دنیا کے تمام بڑے کاروبار یہودیوں کے ہیں، زیر کنٹرول ہیں۔ اس لیے معاشی طور پر اسرائیل یورپ کے کئی بڑے ملکوں سے آگے ہے۔ اسرائیل کی آرمی کے اندر خوبصورت لڑکیوں کو بڑی تعداد میں بھرتی کیا جاتا ہے۔ بنیادی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ اسرائیل کے اندر خواتین کی تعداد زیادہ ہے، لیکن اس کے متعلق کوئی ٹھوس شواہد موجود نہیں ہے۔ اس بات کو لوگوں کی اپنی ذاتی رائے بھی سمجھا جا سکتا ہے۔ حالیہ ایران اسرائیل جنگ میں تل ابیب کو کافی حد تک نقصان پہنچا ہے۔ جو ہی خطرے کے سائرن بجتے ہیں، یہ لوگ بھاگ کر زیر زمین بنے بنکر میں چھپ جاتے ہیں۔ ایران تنہا اسرائیل اور امریکہ جیسی بڑی طاقت کے ساتھ نبرد آزما ہے۔ اسرائیل ایک ترقی یافتہ ملک ہے اور دنیا کی 43ویں بڑی معیشت ہے۔ مشرق وسطیٰ میں معیار زندگی کے اعتبار سے اسرائیل سب سے آگے ہے اور ایشیا میں تیسرے نمبر پر ہے۔ دنیا میں اوسط عمر کے حوالے سے اسرائیل دنیا کے چند بہترین گنے چنے ممالک میں شامل ہے۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا اسرائیل کا سفر۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے ملک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ شکریہ۔